مسیح میں آپ سب کو میرا سلام. جتنے مسیح بہن بھائی ہیں خدا ان سب کو بہت زیادہ برکت دے. چینل کو بھی ضرور سبسکرائب کریں, آگے ویڈیو بھی شیئر کریں. آج ہم گیت کر رہے ہیں راگ بھیروی میں, دکھاں دے ویلے تیری یہوہ سمیں دعا. اس میں ماں شدھ بھی لگے گا, تیور بھی لگے گا. تو یہ راگ بھیروی ہے, اور گانے کا جو وقت ہے اس کا وہ پوری ڈیٹیل ہے چینل پر, تو آپ اچھے طریقے سے وہ بھی دیکھ لیں اگر دیکھنا چاہتے ہیں. تو گیت ہم شروع کرتے ہیں. کوشش میری ہوتی ہے کہ میں راگ کے ساتھ بتاؤں گیت کو, اور راگ بھی ہم کر رہے ہیں ساتھ ساتھ گیت بھی کر رہے ہیں. تو راگ کو بھی جو میں راگ کرتا ہوں 10 ٹھاٹھوں میں یا 10 ٹھاٹھوں سے الگ جو راگ ہیں وہ میں بتاتا ہوں, تو ان کو بھی آگے شیئر کیا کریں, ان کو بھی لائک اور کمنٹ ضرور کیا کریں ان راگوں کو بھی. تو خداوند آپ سب کو بہت زیادہ برکت دے. گاڈ بلیس یو آل. تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے. جو بھائی گیت نہیں بھی گاتا وہ بھی چینل کو ضرور سبسکرائب کرے تاکہ وہ بھی سن کر برکت حاصل کر سکیں. آمین.